میرا سوال یہ ہے کہ میں اپنی تنخواہ میں سے کتنے پرسنٹ صدقہ نکالوں اور کیا یہ پیسے مسجد کے امام کو دے سکتے ہیں تفصیل سے بتائیں دیکھیں یہ تو آپ کی تنخواہ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی تنخواہ کتنی ہے اور آپ کتنا افورڈ کر سکتے ہیں لیکن کوئی ایک ریشو ایسا متعین کرنا چاہیے عموماً ہمارے حضرات کہتے ہیں کہ بھائی دس فیصد کر لیں پانچ فیصد کر لیں کہ اپنی انکم کا کچھ نہ کچھ حصہ اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیں اور بالکل امام صاحب کو بھی دے سکتے ہیں ہمارے یہاں تو جو ایم مساجد کی تنخواہیں ہوتی ہیں وہ بہت کم ہوتی ہیں تو امام صاحب کو دیں یہ زیادہ بہتر ہے کچھ ان کو سپورٹ ہوگی دین کا کام کرنے میں ان کے ساتھ تعاون بھی ہوگا مفتی صاحب مجھے موسیقی سن کے اللہ کے عذاب سے ڈر لگتا ہے اس لیے میں موسیقی سے بچتا ہوں لیکن ہمارے گھر میں موسیقی چلتا ہے میں روکوں تو میری کوئی مانتا ہی نہیں بلکہ سنتے ہی نہیں کیونکہ میں سب سے چھوٹا ہوں آگے بھائی کی شادی ہونے والی ہے تو مجھے پریشانی لگی کہ میں ان کو کیسے روکوں گا میں نے سب کو کافی بار موسیقی کے عذاب کی حدیثیں دکھائی لیکن ٹس سے مس نہیں ہوئے ہوئے میں کیا کروں کیسے روکوں دیکھیں آپ کی یہی ذمہ داری ہے من امین کو من کرن فلغیر حبی عطیف علام یستطیف لسانیفلبی کہ وہ اپنے کام سے نہیں رک رہے آپ اپنے کام سے نہیں رکیں آپ ان کو روکتے رہیں لیکن اس کی وجہ سے کوئی تشدد کرنا کوئی مار دھاڑ کرنا کوئی اس طرح کی سختی کرنا یہ نہ کریں حکمت کے ساتھ وقتاً فوقتاً اپنی بات کرتے رہیں سمجھاتے رہیں سمجھاتے رہیں لیکن زچ نہ ہو ایسا نہ ہو کہ چڑچڑے ہو جائیں آپ اور پھر آپ کی یہ چڑ بن جائیں ان کو بار بار ہمدردی سے خیرخواہی سے جیسے آدمی کسی بیمار پہ ترس کھا رہا ہوتا ہے نا کہ یار یہ بیمار ہے دیکھو یہ اس کو خدا نہ خاص سے اتنی خطرناک بیماری لگ گئی دیکھو یہ کس طرف جا رہا ہے یہ کوئی آدمی چرس پی رہا ہے تو آدمی کو ترس آتا ہے نا آپ اس کو سمجھاتے ہیں یار چرس نہیں پیو یہ پی گانا بھی آپ سمجھیں چرس ہی ہے تو آپ اس کو خیر خواہی کے ساتھ گھر والوں کو سمجھاتے رہیں باقی آپ کی بات وہ مانتے ہیں نہیں مانتے یہ آپ کا ہیڈک نہیں ہے اللہ آپ سے یہ نہیں پوچھے گا کہ انہوں نے آپ کی بات کیوں نہیں مانی تھی اللہ آپ سے یہ پوچھے گا کہ آپ نے منع کیا تھا یا نہیں کیا تھا آپ نے منع کر دیا آپ نے اپنی ذمہ داری پوری کر لی اور وقتاً فوقتاً جب کوئی مناسب موقع ہو حکمت کے ساتھ بتا دیا کریں سمجھانے کی کوشش کرتے رہا کریں لیکن مزید یہ پریشان ہونا کہ یار یہ تو نہیں مان رہے ہیں تو اس کی ٹینشن آپ نہ لیں یہ آپ کا ہیڈک نہیں آپ کا کام ہے سمجھانا باقی ان کو بات سمجھ آنا نہیں آنا یہ ان کا مسئلہ ہے یہ آپ کا مسئلہ نہیں کیا اس بارے میں کوئی حدیث قیامت کے دن گانے سننے والے کی کانوں میں سیسا ڈالا جائے گا اس طرح کی جو روایات ہے اس کو محدثین نے موضوع قرار دیا ہے وہ حدیث ٹھیک نہیں ہے البتہ حدیث شریف میں یہ آتا ہے الغنا <سؤال> ام بت النفا <سؤال> کف القلب کما بت الما ذرا کہ گانا دلوں میں منافقت اور نفاق کو ایسے اگاتا ہے جیسے پانی پودے کو اگاتا ہے پانی آپ ڈالیں نہ وہاں کوئی سبزہ اگنا شروع ہو جائے گا تو جب گانا آدمی سنتا ہے تو اس کے دل میں نفاق اور منافقت پیدا ہونا اگنا شروع ہو جاتی یعنی جڑ پکڑنا شروع کر دیتی بہت خطرناک چیز ہے اور اس کے بے شمار نقصانات ہیں بے شمار نقصانات ہیں اس لیے اس سے خود بھی بچیں بچوں کو بھی بچائیں سورہ تاہا کی آیت نمبر 31 کا پہلا لفظ پڑھنے میں اشدد ہے یا اشدد یہ جو ہے نا حارون اخی اشدد بھی ازری شدہ یا ہے اگر کسی آدمی پر زکوٰۃ فرض ہے اور وہ ادا نہیں کر رہا اور وہ کوئی صدقہ دینا چاہتا ہے تو کیا اس کو زکوۃ پہلے دینا ضروری ہے یا صدقہ دینے کا ثواب اس کو برابر ملے گا صدقہ دے گا ثواب تو مل جائے گا لیکن اس کو چاہیے کہ صدقہ نہ دیں پہلے پہلے زکوات ادا کرے زکوات ادا کرنے کے بعد صدقہ دے کوئی صدقہ دے گا ثواب تو مل جائے گا لیکن شریعت کا حکم یہ کہ پہلے فرض ادا کریں فرض ادا کرنے کے بعد پھر نفل کی طرف جائیں ابراہیم کا سوال ہے سعودی عرب سے مفتی صاحب میں کیا حال ہے میں کام کی غرض سے سعودی عرب آیا ہوں کئی سال ہو گئے میرے یہاں شروع میں حالات اچھے تھے کمائی ٹھیک ٹھاک ہو جاتی تھی کمائی میں کچھ مخصوص رقم ہر مہینے اللہ کے نام پر دے دیتا تھا پچھلے تین چار سال سے بہت قرضہ چڑھ گیا گھر والوں نے مشورہ دیا کہ سب سے پہلے اپنا قرض اتارو یہ ضروری ہے آپ کے لیے مطلب ہر مہینے جتنا صدقہ خیرات کرتا تھا وہ بھی چھوٹ گیا حتیٰ کہ قربانی بھی چھوٹ گئی یقین کریں مفتی صاحب آج تک نہ قرضہ اتار سکا اور جو کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا تھا اس سے بھی محروم ہو گیا ہوں برائے کرم آپ مشورہ چاہیے آپ سے کیا کروں مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا دیکھیں اس چیز کی تن... ذمہ داری نبھائیں پلاننگ کریں منصوبہ بندی کریں کہ یہ قرضہ کیسے اتارنا ہے اپنے مسائل کو کیسے حل کی طرف لے کے جانا ہے لیکن اس کی اس طرح ٹینشن لے جانا ہے کہ یار پہلے تو حالات اچھے تھے اب حالات خراب ہو گئے یہ زندگی کا حصہ ہے تو کہتے ہیں نا کبھی کی... کبھی کے دن بڑھے کبھی کی رات ہے کبھی سردی کبھی گرمی تو یہ دنیا کا نظام ہے تلک لیام الداب الحا بھائی ناس اس کی اس لیے ٹینشن نہیں لیں گے یار دن اچھے تھے اللہ تعالیٰ دوبارہ اچھے دن لے آئے گا اللہ حب ست الرسق علم شاطر اللہ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو کشادہ کر دیتا ہے جس کے لیے رزق کو چاہتا ہے سمیٹ دیتا ہے یہ اللہ کے ہاتھ میں نہ قسمنا قسم نہ بھائی نہ اللہ فرماتے ہیں ہم نے یہ معیشت تقسیم کی ہے اللہ سے مانگیں حلال کمانے کی طرف توجہ دیں اپنی اسکلز اپنی صلاحیتوں میں اضافہ کرنے کی کوشش کریں زمانے کے اعتبار سے اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ کرنے کی کوشش کریں اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں اور جو قرضہ ہے اس کو اتارنے کے لیے کوئی پلان کریں کہ بھئی فلاں کا قرضہ میں دو مہینے میں اتاروں گا فلاں کا قرضہ چھ مہینے میں اتاروں گا اپنے اخراجات کو کنٹرول کریں غیر ضروری اخراجات سے اپنے آپ کو بچائیں دیکھیں کہاں کہاں مجھ سے پیسے زیادہ خرچ ہو رہے ہیں وہ کہتے ہیں نا کہ آمدن غیر اختیاری ہے لیکن خرچ اختیاری ہے مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ آمدن غیر اختیاری ہے لیکن خرچ اختیاری ہے تو جو آپ کے اختیار میں اس کو آپ کنٹرول کر غیر اختیاری چیز کو تو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے تو یہ دیکھ لیں کہاں کہاں مجھ سے پیسے زیادہ لگ رہے ہیں اضافی لگ رہے ہیں یہ چیزیں اگر میں نہ بھی خریدوں تو میری زندگی کو میری بچوں کی زندگی کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا وہ چھوڑ دیں قرض ادا کرنے کے لیے پیسے جیسے آدمی حج کے لیے عمرے کے لیے جمع کر رہا ہوتا ہے نا پیسے ایک گلک بنا کے جمع کرتے رہیں کہ یار اس کے پیسے میں نے دو مہینے میں پورے کرنے تو پلان کریں اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا انشاءاللہ مفتی صاحب فارسیج کمپنیز سے آن لائن ارننگ کمائی حلال ہے یا حرام اذات فرما دیں اس پہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ یہ جائز نہیں ہے نیٹ ورک مارکیٹنگ ہے اور اس کی ہر وقت کوئی نئی نئی اپلیکیشنز آ رہی ہوتی ہیں نیٹ ورک مارکیٹنگ پر مبنی جتنی بھی اپلیکیشنز ہیں ان میں ارننگ اس کی جائز نہیں ہے مفتی صاحب تصویر کھچوانا کیسا ہے محمد قیس انڈیا سے دیکھیں ڈیجیٹل تصویر میں اختلاف ہے پرنٹڈ تصویر تو سب کے نزدیک حرام ہے اور ڈیجیٹل تصویر جو موبائل میں ہو اور کمپیوٹر کی سکرین پر ہو یا کسی بھی سکرین پر ہو تو وہ اگر کسی نامحرم کی تصویر نہیں ہے اس میں کوئی ناجائز ایلیمنٹ نہیں ہے تو بہت سارے ہمارے اکابر خصوصاً جامع دارلوم کراچی کے حضرات وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تصویر ہے ہی نہیں جب تصویر نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ ناجائز بھی نہیں ہے لیکن غیر ضروری طور پر تصویریں کھچوانا اور اسی کو اپنا مشغلہ بنانا جیسے بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ تصویریں ہی ڈال اپلوڈ کر لے لے کے تصویریں ڈال رہے ہوتے ہیں کبھی اس اینگل سے کبھی اس اینگل سے تو یہ لیانی کام ہے فضول کام ہے وقت کا ضیاع ہے تو اس کی کوئی ضرورت نہیں کہیں ضرورت ہے تو کر لیں ضرورت نہیں ہے تو زیادہ ان چیزوں میں پڑھنا نہیں چاہیے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل اور جامع اور کمپریہنسیو کورس دیکھیے ہر اتوار کی رات دس بجے پاکستانی وقت کے مطابق ہمارے آفیشیل یوٹیوب چینل مفتی رشید آفیشیل پر اس کورس میں انشاءاللہ اللہ آپ اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل زندگی کے بارے میں جان سکیں گے خود بھی جڑیں اپنی فیملی کو بچوں کو دوستوں کو بھی جوڑیے